अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें, क्योंकि आज सबसे पहले तो आपको बताएंगे कि पेशावर हाई कोर्ट बार की एक और तकरीब में सुहेल आफरीदी आज मौजूद थे। उनका खिताब इंपॉर्टेंट था, 2-3 अहम ऐलानात उन्होंने किए। इसके साथ साथ जो ग्रांट दी गई है बार्स को, उसके ऊपर काफ़ी तनकीद हो रही है। उसकी भी कुछ मालूमात मैंने हासिल की हैं, वो भी आप तक पहुंचाती हूँ। इसके साथ साथ जी, इमरान खान साहब के तोशा खाना 2 केस की जो समाअत है उसको 1 महीना इल्तवा का शिकार कर दिया गया है और अगली जो तारीख है वो 27 नवंबर की दी गई है। ये क्या कहानी है, इसके ऊपर भी बात करते हैं। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के जो मुज़ाकरात हो रहे थे तुर्की में, वो अब पहले तो ख़त्म हुए और बताया यही गया कि नाकाम हो गए हैं, लेकिन अब दोबारा से ये खबर आई है कि तालिबान की जानिब से दोबारा इन मुज़ाकरात की बहाली की बात की गई है। तो इस सारी सूरत हाल से भी आपको आगाह करते हैं। और फिर लास्टली आपको बताएंगे कि आज ईमान मज़ारी के जो शौहर हैं हादी अली चट्ठा, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। इसके पीछे क्या कहानी है ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि सुहेल आफरीदी आज पेशावर हाई कोर्ट बार पहुंचे और वहां पर उन्होंने बार से खिताब करते हुए बड़ी इंपॉर्टेंट एक स्टेटमेंट दी है। उनका कहना है कि जो ऑपरेशन के दौरान ये कोलैटरल डैमेज होता है, इसके ऊपर जो है वो अब कानून साजी करने जा रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखिए, ये बात तो हम हमेशा कहते हैं कि जब कोई शहरी, आम शहरी अगर कोई भी जुर्म करता है, किसी की नाहक जान लेता है, तो उसको गिरफ्तार किया जाता है, उसके ऊपर मुकदमात चलते हैं, उसको सज़ा सुनाई जाए। लेकिन जो रियासत की जानिब से किसी भी वजह से आम शहरी का नुकसान होता है जानी, उस पर कोई पूछगछ नहीं होती, उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती। अभी ये एहतजाजों के दौरान जो लोग शहीद हुए हैं, बहुत से लोग, उनके ऊपर आप देख लें। चलिए, आप अब तादाद को तो ये लोग मानते ही नहीं है कि कितने लोग जो हैं वो शहीद कर दिए, लेकिन जो ऑथेंटिक आती हैं सामने हमारे पास फिगर्स, जैसे 26 नवंबर पिछले साल जब पीटीआई का एहतजाज था, तो 12-14 शहादतें तो हमने अपनी आंखों से देखी थी। अगर उससे, ये इनका क्लेम ये था पीटीआई का कि उससे ज़्यादा है, लेकिन चलिए, वो तो आपके सामने लाशें भी थीं और वो तो आपके सामने तमाम आदादो शुमार मौजूद थे। तो क्या उन 12-14 लाशों के ऊपर कोई कार्रवाई, कोई कमीशन हुआ, कोई मुकदमात हुए कि भाई इनको किसने क्यों कर कैसे मारा, क्या वजह बनी? इसी तरह से अभी ये टीएलपी के खिलाफ कार्रवाई हुई है। इसी तरह से जो बाजौड़ में ऑपरेशन होते हैं, उसमें आप दहशतगर्दों को टारगेट करते हैं, उसके अंदर कुछ बेगुनाह लोग भी मारे जाते हैं। फिर उसके ऊपर जब वो लोग इलाका मकी एहतजाज करते हैं तो आप कहते हैं कि जी ये गलत एहतजाज हो रहा है। फिर जब बात आगे बढ़ती है तो फिर उनको कुछ कॉम्पनसेट करके खामोश करवा दिया जाता है, लेकिन उसके बाद भी ये सिलसिला रुकता नहीं है। और इसके ऊपर मुसलसल पीटीआई और पीटीआई की जो गवर्नमेंट है उसका एक वाज़ेह मौक़िफ़ है कि ये कोलैटरल डैमेज नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसी की वजह से दहशतगर्दी कभी ख़त्म नहीं होती। और फिर जो वहाँ पे लोग, आम मासूम शहरी जांबाक होते हैं, उसी की वजह से फिर एक नई लहर जो है वो दहशतगर्दी की जन्म लेती है। तो उनका ये मौक़िफ़ है कि इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। इमरान खान साहब ने तो जेल से ये तक स्टेटमेंट दिए थे कि जो भी ड्रोन अटैक्स यहाँ पर होते हैं या जो भी आम शहरी मारे जाएं, उनकी जो मुकदमात हैं वो दर्ज करवाए जाएं, उनकी एफआईआर कटवाई जाएं। अली अमीन गंडापुर साहब की हुकूमत में ये नहीं हो सका। ये भी एक इमरान खान साहब की हुकूमतूली भी थी, या जो भी कह लें कि अली अमीन की बेबसी थी कि वो ये नहीं इम्प्लीमेंट कर सके। और उसके बाद अब सुहेल आफरीदी साहब ने आज ये एक बड़ा स्टेटमेंट दिया है कि इसके ऊपर कानून साजी करने जा रहे हैं। तो बिल्कुल ये होना चाहिए। ये नहीं है कि अगर आप रियासत के यूनिफॉर्म के अंदर मौजूद हैं, चाहे आपका इदारा किसी भी उधर से ताल्लुक़ रखता हो, सूबे से या फेडरेशन से, सवाल ये है कि जब आप यूनिफॉर्म में हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको पूरी अथॉरिटी मिल गई है कि आप किसी को भी कत्ल कर सकते हैं। आपके ऊपर भी कुछ कवानीन लागू हैं और आपको भी हिसाब किताब देना पड़ेगा कि जो आप कार्रवाई करने जाते हैं उसमें आपने किसको टारगेट किया है और क्यों कर, कैसे टारगेट किया है। तो इसके ऊपर पूरी एक इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। तो ये एक कानून साजी अब होगी अगर, तो ये एक रास्ता खुलेगा इस बात के लिए कि कानून के कटहरे में उन लोगों को भी लाया जाए जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, जो खुद कानून नाफिज करने वाले जिम्मेदार लोग हैं, उनको भी इस कटहरे में लाया जाए। तो ये एक इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट है उनकी। देखते हैं कि अब ये स्टेटमेंट सिर्फ स्टेटमेंट रहती है या वाकई इसके ऊपर कोई कानून साजी करने में कामयाब हो जाते हैं सुहेल आफरीदी।
مجھے لگتا ہے کہ یہ قانون سازی یہ لوگ ضرور کریں گے، کیونکہ اس وقت ایک یونانیمس آپ کو اتحاد نظر آ رہا ہے مختلف امور کے اوپر اور موقف کے اوپر، تو یہ امید ہے کبھی کہ یہ ہو جائے گی قانون سازی۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو عدلیہ کی آزادی ہے اس کے اوپر بات کی اور کہا کہ یہ عدلیہ جس طرح سے اس وقت بالکل خاموش تماشائی بن چکی ہے، اپنے آرڈرز امپلیمنٹ نہیں کر سکتی، بالکل بے بس ہو چکی ہے، تو آپ خود دیکھ لیں کہ یہ سلسلہ جو ہے وہ جا کہاں رہا ہے۔ انہوں نے صحافیوں کے اوپر بھی بات کی کہ جس طرح سے ارشد شریف شہید کو قتل کیا گیا، جس طرح سے عمران ریاض کو اغوا کیا گیا، بہت سے صحافی ملک چھوڑنے پر مجبور ہوئے، انہوں نے مختلف نام بھی لیے اور کہا کہ یہ مت سوچئے کہ جو آج خاموش ہیں وہ بچے رہیں گے، ان کی باری نہیں آئے گی، بلکہ انہوں نے کہا کہ آپ یاد رکھیے کہ باری باری سب کی باری آئے گی، لیکن جو خاموش ہیں آج وہ کل پھر جب ان کی باری آئے گی تو کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہوگا۔ تو یہ جو تمام چیزیں جبر کی روایتیں ہیں، ان کو اگر سب تسلیم کر لیں گے تو پھر یہ اس کی کوئی حد نہیں ہے، یہ کسی جگہ پہ رکے گا نہیں جا کے معاملہ، تو یہ امپورٹنٹ ان کی طرف سے بات کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ حوالدار آج جو ہیں وہ ججز کے فیصلے کو ردی کی ٹوکری میں پھینک رہے ہیں، اور پھر انہوں نے جو عمران خان صاحب سے ملنے کے حوالے سے ان کی کوششیں تھی اس کی تفصیلی دوبارہ سے ساری کہانی دہرائی کہ کس کس طرح انہوں نے کوشش بھی کی اور کس کس طرح سے آئینی اور قانونی راستے اپنانے کے باوجود ان کو ملنے نہیں دیا گیا، اور ان کے جو ججز کے احکامات ہیں ان کو بھی ردی کی ٹوکری میں پھینکا گیا، اور انہوں نے اس پہ یہ بات پھر دہرائی کہ ہم بندوق کا مقابلہ بندوق سے نہیں کریں گے، ہم پھر بھی اپنی جدوجہد آئین اور قانون کے مطابق اس کے اندر رہ کے کریں گے۔ یہ امپورٹنٹ ان کا جو تھا سٹیٹمنٹ تھا۔ اس کے علاوہ جی آج جو ایک نئی لسٹ بنائی گئی ہے جس میں کل چونکہ جمعرات ہے اور پھر سے عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن ہوا کرتا ہے جو کہ کبھی ہوتی نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے لوگ جاتے تو ہیں، تو اس سلسلے میں اس دفعہ بھی جو لسٹ بنائی گئی ہے اس میں سہیل آفریدی صاحب سی ایم کے پی کے کا نام شامل ہے، اور انہوں نے اس میں یہ دوبارہ سے کوشش کی ہے کہ وہ کل پھر جائیں گے، اور خبریں یہی ہیں کہ وہ کل پھر وہاں پہ حاضری دیں گے، اگر ان کی ملاقات ہو گئی تو ویل اینڈ گڈ، نہ بھی ہوئی تو وہ وہاں پہ جائیں گے ضرور۔ یہ وہی چیز ہے جس کے اوپر علی امین گنڈا پور کے اوپر تنقید ہو رہی تھی، ان کے کارکن یہی کہتے تھے کہ بھائی آپ تو کوشش کرتے ہی نظر نہیں آ رہے کہ آپ جا رہے ہوں، عمران خان بلا رہے ہیں آپ جاتے نہیں ہیں، جس سے تاثر یہ ملتا تھا کہ وہ ملنا نہیں چاہتے۔ اگر آپ جا رہے ہوں لیکن ملاقات نہ ہو تو وہ ایک الگ کہانی ہے، پھر تو ذمہ داری ظاہر ہے جو یہاں کے رجیم کے لوگ ہیں انہی کے اوپر آتی ہے کہ بھئی یہ ملنے نہیں دے رہے، انہی پہ تنقید بھی ہوتی ہے، لیکن اگر خود وزیر اعلیٰ تشریف ہی نہ لے کے جا رہے ہوں تو پھر اس پہ کارکن جو ہیں وہ سیخ پا ہوتے ہیں کہ جناب آپ تو ایسا لگ رہا ہے کہ بھول گئے ہیں، مائنس عمران کر رہے ہیں، ان کے پوچھے بغیر ان کی مشوروں کے بغیر جو ہے وہ آپ فیصلے کر رہے ہیں۔ تو بیسکلی یہ جو اب آپ نے دیکھا نا ایک بہت انہوں نے نیریٹو بنایا ہوا ہے کہ جی عمران خان سے تو پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ تو سزا یافتہ ہیں، ان کے مشاورت ہونی نہیں چاہیے۔ آج کل یہ بڑا انہوں نے نیریٹو بنایا ہوا ہے کہ جی وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا کہ وہ سیاست کے اوپر مشورے ہی نہیں دے سکتے، وہ بات ہی نہیں کر سکتے، حالانکہ وہ بالکل غلط انٹرپریٹیشن ہے، اور سب کو پتہ ہے، وہ خود بولنے والے کو بھی پتہ ہے کہ یہ غلط انٹرپریٹیشن ہے، کیونکہ اس میں انہوں نے اس حد تک منع کیا تھا کہ کوئی عہدہ ان کے پاس جو ہے وہ سیاسی نہیں ہو سکتا، جیسے اس وقت پی ایم ایل این کے صدر جو تھے وہ میاں نواز شریف تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ بھی یہ صدر کی حیثیت سے سزا یافتہ شخص جو ہے وہ کام نہیں کر سکتا، اس لیے ان کے جو ٹکٹ جاری کیے جا رہے تھے ان کے دستخطوں سے، تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہم کینسل کر رہے ہیں کیونکہ یہ اب صدر کی حیثیت سے کام نہ کریں۔ اب عمران خان نہ تو صدر ہے، نہ چیئرمین ہے، نہ انہوں نے کوئی ٹکٹ پہ دستخط کرنے ہیں، یعنی بیسیکلی آفیشلی تو ایسا کوئی ڈاکیومنٹ نہیں ہے جو عمران خان کے سائن کے بعد کسی جگہ پہ ویلڈ ہوگا یا ان ویلڈ ہوگا، تو اس لیے یہ تو سوال ہی نہیں ہے، یہ تو ایک وربل آپ کی مشاورت ہے جو کہ آپ کر سکتے ہیں اور وہ کسی سے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ بھائی اگر سہیل آفریدی کہیں کہ میں تو صرف ان کا حال چال پوچھنے جا رہا ہوں تو پھر ٹھیک ہے کیا، پھر آپ کہیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے جی اب آپ کو اجازت مل سکتی ہے کیونکہ جی وہ کیونکہ سیاسی مشاورت نہیں آپ کر سکتے، اس کی پابندی ہے، لیکن اگر آپ حال چال پوچھنے جا رہے ہیں تو پھر آپ جا سکتے ہیں، یا آپ کرکٹ پہ کوئی ان سے تبصرے لینے جا رہے ہیں تو پھر آپ جا سکتے ہیں۔ تو یہ ایک مضحکہ خیز قسم کی انٹرپریٹیشن کی گئی ہے اس کی، اور وجہ صرف یہ ہے کہ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی گئی کہ جی ہم کیوں نہیں ملنے دے رہے، حالانکہ یہ بالکل بکواس بات ہے۔ میاں نواز شریف صاحب بھلے اس وقت ان کے دستخط شدہ جو ٹکٹ تھے وہ تو کینسل ہوئے، لیکن اس کے علاوہ ہر سیاسی فیصلے میں میاں نواز شریف صاحب ہر وقت شامل رہے، اور جیل کے اندر بھی، ہسپتال میں بھی، اس کے بعد جب وہ لندن بھی چلے گئے جھوٹ بول کے تو تب بھی، تو مستقل ان کی مشاورت رہی، اور وہ سزا یافتہ بھی تھے، مفرور بھی تھے، اشتہاری بھی تھے، اس کے باوجود ان کے ساتھ پوری کیبنٹ لندن جا کر مشاورتیں کرتی تھی، اور یہ سب چیزیں تاریخ کا حصہ ہیں۔ لیکن
उस वक्त ये सारे टाउट हजरात जो थे इसको बड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ बना के चलाते थे कि जी वाह नवाज शरीफ ने ये फैसला कर दिया, वाह नवाज शरीफ ने वो फैसला कर दिया। और आज ये जो है वो कानून पढ़ के सुना रहे हैं सुहेल आफरीदी को कि जनाब आप तो मुशावरत नहीं कर सकते, इमरान खान तो सज़ा याफ्ता कैदी है। तो एनीवेज नीयत बदनीयती जो है इस निज़ाम की वो सबको पता है, और वो आप किसी भी तरह से इंटरप्रेट करें पता तो चल जाता है कि असल मसला नीयत का है कि वो करवा नहीं रहे मुलाकात। और इसी का एक मजहर ये है कि इमरान खान साहब की जो तोशा खाना 2 का ट्रायल बड़ी तेज़ी से चल रहा था, और जब ये अक्टूबर का मंथ शुरू हुआ था तो जज साहब ने कहा था कि जी हम रोज़ाना की बुनियाद पर ट्रायल करेंगे। तो मकसद उस वक्त ये था कि बड़ी तेज़ी से इन्होंने सज़ा सुनानी थी। लेकिन अब चूँकि बीच में ज़्यादा प्रायोरिटी ये आ गई है कि इमरान खान की मुलाकात नहीं होने देनी, तो इस वजह से इन्होंने अब पिछले 10 दिन जो है इसकी समाअत रोके रखी। और आज की तारीख थी, तो आज की तारीख पर भी समाअत नहीं हुई बल्कि अगली डेट दे दी गई है। और अगली डेट भी कोई 2-4 दिन आगे की नहीं दी गई है बल्कि 29 नवंबर की दी गई है। पूरा महीना नवंबर का गुजार के और आखिरी उसकी जो है वो डेट दी गई है, जिससे साफ वाज़ेह है कि इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये कि इमरान खान को कैद तन्हाई में रखना है, नंबर 1। नंबर 2 ये कि उनकी मुलाकात किसी भी लॉयर से, उनके जो भी पार्टी के लीडर्स हैं उनसे नहीं होने देनी, ताकि वो कोई मुशावरत, कोई पैगाम, कोई फैसला साजी के हवाले से मैसेज ना दे सकें। पिछले दिनों ये बहुत स्ट्रॉन्ग बातें हो रही थी कि नवंबर में कोई और लॉन्ग मार्च हो सकता है, अगर लॉन्ग मार्च ना भी कॉल आई तो किसी और तरह का कोई बड़े पैमाने का एहतजाज हो सकता है। और इसके लिए हतमी अभी जो मुशावरत थी या कोई फाइनल इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शंस थी वो आना थी, लेकिन उससे पहले ही इन्होंने इमरान खान साहब के जो राब्ते हैं उनकी पार्टी लीडर से वो बिल्कुल ख़त्म कर दिए हैं। अब सिर्फ मंगल को एक मुलाकात 2 दफ़ा हुई है, पिछले मंगल और ये जो कल मंगल गुजरा है, और इसमें महज 15-20 मिनट की एक बहन से कोई मुलाकात करवा दी, और बस उसमें मेरा ख्याल है कि उसका भी मकसद सिर्फ ये है कि जाके वो देख लें कि हाँ जी वो ठीक है और वहाँ पे मौजूद हैं, दैट्स इट। और उसके अलावा उसका कोई ख़ास मतलब इतनी सी देर में, और एक बहन जा रही हैं जो कि ज़ाहिर सियासी शख्सियत भी नहीं है, तो वो कितनी उसके ऊपर मशावरत करके और इंस्ट्रक्शंस ला सकती हैं। और इसका भी मकसद सिर्फ ये है कि ये कहा जाए, इंटरनेशनली भी बताया जा सके कि नहीं देखें जी फैमिली तो मिल रही है, बहन की मुलाकात हुई है, तो इस तरह करके। लेकिन जो एक मीनिंगफुल मुशावरत या मीनिंगफुल मीटिंग होती है वो नहीं करवाई जा रही, और ना करवाने का आगे कोई प्लान नज़र आ रहा है। तो नवंबर का खौफ तो है कि जनाब को इमरान खान साहब नई डेट ना दे दें या कोई नया इनके लिए एक महाज ना हो जाए खड़ा। तो दूसरी तरफ सुहेल आफरीदी की मुलाकातें भी इन्होंने इसलिए रोक ली हैं। तो अब जो कल के लिए लिस्ट गई है उसमें ज़्यादातर जो सारे 5 मेंबर्स जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा से ही हैं, जिसमें सुहेल आफरीदी शामिल हैं, जिसमें जो जुनैद अकबर खान साहब हैं वो भी शामिल हैं, शहराम तारकई भी हैं, तैमूर खान झगड़ा हैं। तो इस तरह ये 5 लोग तो ये खैबर पख्तूनख्वा के हैं, और एक जो है सहाफ़ी असदुल्ला खां का नाम भी इसमें शामिल किया गया है। मुलाकात बहरहाल किसी की भी होती नज़र नहीं आ रही। अब रात गए कोई किसी से कोई फ़ोन पे कोई बात हो जाए, कोई डेवलपमेंट हो जाए तो मैं नहीं कह सकती, लेकिन अभी तक की जो इत्तलात हैं, जो गुस्सा आया हुआ है सुहेल आफरीदी साहब पर, उसके बाद लग नहीं रहा है कि उनकी थर्सडे को भी मुलाकात होगी। तो इमरान खान साहब को अब टोटली जो है वो कैद तन्हाई में डाला गया है, और पूरे हफ्ते में सिर्फ मंगल के दिन कोई 10-20 मिनट की किसी एक बहन से उनकी मुलाकात जो है वही सिर्फ एक करवाई जा रही है, बाकी अदरवाइज उनकी नहीं। और बुशरा बीबी साहिबा की तो उनकी फैमिली से वो मुलाकात भी कल नहीं कराई गई। ये भी खबर आई है कल कि बुशरा बीबी साहिबा की फैमिली भी वहाँ पर पहुँची हुई थी उनसे मुलाकात करने के लिए, लेकिन उनसे किसी की भी मुलाकात नहीं करवाई गई। तो उनके साथ भी उसी तरह का जो सलूक है, बल्कि उसी तरह की सख्ती जो है उनके साथ भी की जा रही है जेल में। सिर्फ इतना ही नहीं कि उन्हें जेल में डाला हुआ है, बल्कि उनके ऊपर सख्तियाँ भी उसी तरह से की जा रही है। तो ये जो है बड़ा अफसोसनाक मामला है, और इसके ऊपर फ़िलहाल तो इसी तरह से दिखाई दे रही है चीज़ें। लेकिन इसमें जो एक और आज ख़बर है वो भी मैं आपको बता दूं कि कल बड़ा इम्पॉर्टेंट दिन है, क्योंकि सेनेट का इलेक्शन भी होने जा रहा है। और सेनेट का इलेक्शन है ये ज़िमनी इलेक्शन, जो शिबली फराज साहब की सीट पर होने जा रहा है। अच्छा, इसके ऊपर जो है जो कैंडिडेट हैं वो बड़े ही कोई बहुत, जिसको कहता है ना बहुत जारे मिजाज किस्म के इनके कैंडिडेट हैं, खुर्रम ज़ीशान। और इमरान खान साहब ने इनको पहले भी नामज़द किया था। उस वक्त आपको पता है जो एक सीट एडजस्टमेंट करके इन्होंने एक वैसे ही सीट अपनी गिफ्ट कर दी थी ऑपोजिशन को।
تو یہ ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے دستبردار ہونے سے انکار کر دیا تھا علی امین گنڈاپور صاحب کے کہنے کے باوجود، اور انہوں نے کہا تھا کہ لڑنا چاہیے الیکشن۔ دوسری طرف اب جب یہ شبلی فراز صاحب نااہل ہوئے اور ان کی سیٹ پر ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے، تو دوبارہ سے عمران خان صاحب نے کلیئرلی کہا کہ خرم ذیشان جو ہیں وہ ان کے کینڈیڈیٹ ہوں گے، اور کورنگ کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ عرفان سلیم صاحب کو بنایا گیا۔ تو اب انہوں نے جو ہے وہ اپنے کاغذات وغیرہ جمع بھی کرا دیا ہو گیا۔ اب یہ کل جو ہے الیکشن ہونے جا رہا ہے، اس حوالے سے بھی جو کل پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا تھا کے پی کے ہاؤس میں، اس میں یہ طے پایا تھا کہ تمام لوگ جو ہے ان کو سپورٹ بھی کریں گے، اور اس سلسلے میں خرم ذیشان کو سینیٹر بنوایا جائے گا۔ تو یہ اب کافی چیلنجنگ ہوگا اگین۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خرم ذیشان وہ یعنی پی ٹی آئی کے لوگوں میں سے ہیں جو کہ کھلے عام فیلڈ مارشل صاحب کا نام لے کر تنقید بھی کرتے ہیں، نہ صرف تنقید کرتے ہیں بلکہ ان سے استعفے کا مطالبہ بھی کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو احتجاج وغیرہ میں بھی نظر آتے ہیں۔ تو وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی یعنی ایک فرنٹ فٹ پر کھیلنے والا ان کا کھلاڑی ہے، اور ان کے راستے میں کیا کوئی رکاوٹ ڈالی جائے گی، وہ جیت پائیں گے یا نہیں، اس کا تو فیصلہ کل ہوگا۔ لیکن یہ ہے کہ ان کا بھی اگر سینٹ تک وہ پہنچ پاتے ہیں اور وہاں ان کے خطابات ہوتے ہیں، تو پھر آپ اندازہ لگا لیجیے کہ کیا صورتحال ہوگی۔ اچھا جی، ایک جو خبر کل میں نے آپ کو خود بھی دی تھی اور جس پہ ہم سب تنقید کر رہے تھے کہ سہیل آفریدی نے جو گرانٹ دی ہے 42 کروڑ روپے کی، اس کے اوپر میں نے بھی تنقید کی، بہت سے اور لوگوں نے بھی تنقید کی۔ اس کے اوپر جب میں نے کچھ فردر انفارمیشن حاصل کی ہے تو خبر یہ ملی ہے کہ یہ گرانٹ جو ہے یہ علی امین گنڈاپور صاحب کی طرف سے ہی اناؤنس کی گئی تھی، ان کی کیبنٹ نے ہی اس کو جاری بھی کیا، انہی کے دستخطوں سے اس کی اپروول ہو چکی ہے آلریڈی۔ تو یہ اب جب بیچ میں مین وائل چونکہ یہ پھر چینج آف گورنمنٹ ہو گیا، تو اس کے بعد پھر انہوں نے اب اسی جو یعنی اپرووڈ گرانٹ تھی اس کو انہوں نے آگے صرف اب دینے والا کام جو ہے وہ صرف سہیل آفریدی کے حصے میں آ گیا ہے، ورنہ باقی جو اس کی ساری کاغذی کارروائی ہے وہ آلریڈی پچھلی کیبنٹ کے تھرو ہو چکی تھی۔ تو دوسرا یہ بتایا گیا کہ جو 42 کروڑ ہے یہ کسی ایک بار کی گرانٹ نہیں ہے، بلکہ یہ جو ظاہر ہے چھوٹے شہروں ضلعوں تک کی جو بارز ہوتی ہیں پھر وہاں تک وہ ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے، تو اس وجہ سے وہ ایک بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ ایک بڑی بار کو دے دی جاتی ہے، اور وہ پھر بعد میں باقی تمام اضلاع اور جس بھی نچلے لیول کی تک کی بارز ہوتی ہیں وہاں تک اس کو تقسیم کیا جاتا ہے۔ لیکن میں تو پھر بھی یہ سمجھتی ہوں کہ چاہے وہ کسی بھی حد تک تقسیم کیا جاتا ہے، اس کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے کہ یہ پیسے کیسے خرچ ہو رہے ہیں، ان کا پورا ایک آڈٹ ہونا چاہیے، نمبر 1۔ اور نمبر 2 یہ کہ اگر سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ آئے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب کی جگہ، تو ان کو یہ بات کو ذہن میں رکھنا ہوگا کہ جو پچھلی پالیسیاں جن کے اوپر تنقید ہوتی رہی ہے ان سے ڈفرینٹ پالیسیز جو ہیں وہ رکھیں لے کے، اور جو کوئی اگر انہیں پچھلی بات کو ریورس بھی کرنا پڑے تو اس کو ریورس بھی کریں، کیونکہ یہ اب الٹیمیٹلی چیزیں جو ہیں ہر وقت ایک اسکروٹنی ایک آپ کہہ لیں پیمانے کے اوپر پرکھی جا رہی ہیں کہ بھئی پہلے یہ تھا تو اب یہ ہے، تو ان کے پاس ایک آلریڈی کمپیریزن کا جو ہے ایک پیمانہ موجود ہے، تو اس لیے ان کی اوپر جو ہے وہ تنقید بھی زیادہ ہوگی، ان کی تعریف بھی زیادہ ہوگی، تو دونوں صورتوں میں ان کے اوپر جو بھی کامنٹس آئیں گے ان کی پرفارمنس کے اوپر نظر ان کے اوپر اسی طرح سے سخت رہے گی۔ بہرحال جو اس کے متعلق میں نے فیکٹس فائنڈ آؤٹ کیے تھے، میں نے سوچا آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں تاکہ اگر کسی کے اوپر کوئی ناجائز تنقید ہے تو وہ بھی نہ ہو، اور اگر جو جائز تنقید ہے وہ اگر بنتی ہے تو اس کے بارے میں بھی کمپلیٹ پتہ ہو۔ آخر میں صرف تھوڑی سی بات کروں گی جی، یہ طالبان اور افغانستان کا جو معاملہ ہے وہ کافی بگڑ رہا ہے، اور استنبول میں جو ملاقاتیں اور مذاکرات ہوئے اس کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ تقریباً ناکام ہوئے، اور اس کے بعد یعنی ان کی ناکامی کا باقاعدہ اعلان بھی کر دیا گیا۔ اس کے بعد جو سٹیٹمنٹس آئے ہیں وزیر دفاع خواجہ آصف کی جانب سے وہ بہت ہی غیر ذمہ دارانہ سے سٹیٹمنٹ تھے، مطلب اب ٹھیک ہے آپ افسوس کا اظہار کرتے ہیں کہ بھئی ہمارے ٹاکس جو ہے وہ ناکام ہو گئے، لیکن انہوں نے جو دھمکی آمیز قسم کی گفتگو شروع کر دی وہ بڑی عجیب و غریب تھی، اور آج تو انہوں نے یہ تک کہا کہ ہم افغانستان کے عوام کو اگر یہ طالبان جو ہیں وہ خود انہیں مشکل میں ڈالنا چاہتے ہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم یہ کیپیسٹی رکھتے ہیں کہ ہم افغان طالبان کو واپس غاروں میں دھکیل دیں، تورا بورا میں ان کو جو ہے وہ ہم ختم کر دیں، اور ہم یہ کیپیسٹی رکھتے ہیں، اور یہ وہ اس طرح کی انہوں نے باتیں کی۔ میرے خیال سے یہ بالکل نامناسب باتیں ہیں کہ آپ کا ہمسایہ اور آپ اس کے ساتھ جو ہے وہ اتنا زیادہ
چیزوں کو اشتعال انگیز حد تک پھیلا رہے ہیں. اگر آپ کی نئی بھی ٹاکس ہوئی، آپ کہتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے ہم اپنا دفاع کرنے کا حق رکھتے ہیں اور ہم پھر بھی چاہیں گے کہ یہ صورتحال نہ ہو، بے شک ٹاکس نہ کامیاب ہوئی ہیں، لیکن یہ ایک افسوس کی بات ہے کہ ان کی جانب سے اس طرح کے سٹیٹمنٹ دیے جا رہے ہیں کہ جیسے وہ بات بنانا ہی نہیں چاہتے، جیسے وہ بات بگاڑنا ہی چاہتے ہیں، اسی پہ تلے ہوئے ہیں. اور یہ ایک جو مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ اس طرح کے ارسپانسبل سے بندے کو آخر ٹاکس کا حصہ بنانے کی ضرورت کیا تھی. کیا واقعی انہیں صرف اس لیے بھیجا گیا ہے کہ یہ وہاں پہ جا کے صرف معاملات کو خراب کریں؟ کیونکہ اگر وہ آ کے میڈیا میں ڈیورنگ ٹاکس اس طرح کے سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، اور جانے سے پہلے ہی وہ تو کہہ رہے تھے کہ جناب اگر ٹاکس ہو گئیں کامیاب تو ٹھیک ہے، نہیں ہوئی تو پھر ہم ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. تو اس طرح کا دھمکیاں آمیز لہجہ ٹاک سے پہلے نہیں ہوا کرتا. جو لوگ سفارتکاری کرتے ہیں، جو لوگ بات چیت کا ہنر جانتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ اس کے لیے آپ کی ماحول کیا ہوتا ہے، آپ کی ایک پوری لینگویج کیسی ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد آپ اگر ناکام بھی اس میں ہو رہے ہیں تو پھر بھی آپ اس کے لیے کس طرح سے گریس کا مظاہرہ کرتے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ افغان طالبان کی طرف سے خبر یہ آ رہی ہے کہ دوبارہ کوشش کی گئی ہے کہ پاکستان کو انگیج کریں ٹاکس کے لیے، اور انہوں نے اس سلسلے میں شاید کچھ دوست ممالک سے انٹروین کرنے کے لیے دوبارہ ریکویسٹ کی ہے، جس کی وجہ سے ابھی یہ جو ڈیلیگیشنز ہیں وہیں پر موجود ہیں چونکہ استنبول میں، تو امکان نظر آ رہا ہے کہ شاید دوبارہ ان کا کوئی ٹاکس کا سیشن ہو جائے، دوبارہ ان کو انگیج کر کے بٹھا دیا جائے. تو لیٹس سی اس سے کیا نکلتا ہے. لیکن جو پاکستان کے ماشاءاللہ وزیر دفاع کے بیانات ہیں، اس سے تو مجھے لگ ہی نہیں رہا کہ ان کی نیت بھی ہے کہ یہ کوئی ٹاکس کو جو ہے وہ ٹھیک طرح سے لے کے جانا چاہ رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ افغانستان کے مطالبات سارے ٹھیک ہیں اور افغانستان طالبان جو ہیں وہ بالکل حق پہ بات کر رہے ہیں. ان کی طرف سے بھی جو ایک ریجڈنس ہے اس کی وجہ سے تعلقات میں بھی خرابی آ رہی ہے، اور اس کی وجہ سے بھی یقینی طور پر معاملات آگے نہیں بڑھ پا رہے. لیکن جو غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ خواجہ آصف صاحب دے رہے ہیں وہ ہماری سمجھ سے بالاتر ہے کہ وہ آخر چاہتے کیا ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.